السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ। امید کہ آپ حاضرین و ناظرین خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے। آج میں آپ سامعین و ناظرین کی خدمت میں مال و متاع میں خیر و برکت کے لیے وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں। کتاب جنت الوافیت الباقیہ میں لکھا ہے کہ جو شخص کم از کم تین جمعہ تک مسلسل اس دعا کو بلا ناغہ 70 مرتبہ پڑھتا رہے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنے فضل و کرم سے تمام لوگوں سے بے نیاز کر دے گا۔ وہ دعا یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا مفید، یا غفور، یا ودود، اغننی بحلالک عن حرامک وبطاعتک وبفضلک عمن سواک برحمتک یا ارحم الراحمین۔ مزید اچھی اچھی اسلامک ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لوگوں تک شیئر کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکے۔ جزاک اللہ خیرا۔